بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ نائکن میڈیا کمیونیکیشن کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ فیضان رشید، اور آج ہمیں جوائن کیا ہے نائکن گروپ آف کالجز کی ایک اسٹوڈنٹ نے جن کا نام سہیل نواز ہے اور جن سے آج ہم گفتگو کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر، میں بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیں؟ الحمدللہ۔ سہیل نواز صاحب، آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں؟ جی میرا تعلق پٹھوار کے خوبصورت شہر سوہاوا جیلم سے ہے۔ سہیل نواز صاحب، نائکن گروپ آف کالجز میں ابھی تک کیسا ایکسپیرئنس رہا ہے آپ کا؟ جی میرا ایکسپیرئنس کافی اچھا رہا، مجھے تقریباً ایک مہینہ ہو گیا ہے یہاں پہ ویب ڈیزائننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا کورس کرتے ہوئے، اور مجھے بہت ہی اچھا لگا۔ میرے سر عبداللہ ہیں جو ہمیں بہت ہی صحیح۔ سہیل نواز صاحب، آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ جی میری کوالیفیکیشن بیچلر ہے۔ بیچلر۔ سہیل نواز صاحب، آپ کو نائکن گروپ آف کالجز کس نے ریکمینڈ کیا؟ ایکچولی میں جیلم سے آیا تو یہاں پہ مختلف انسٹیٹیوٹ میں نے سرچ کیے، تو ان سب میں سے ایک نائکن گروپ آف کالج تھا جو مجھے بہت پسند آیا۔ یہاں کا سیٹ اپ، یہاں کی کلاسز مجھے بہت پسند آئیں۔ سہیل نواز صاحب، آج کل پاکستان اور بھارت کے درمیان مسلسل کشیدگی میں اضافہ ہو رہا ہے، اس صورتحال میں آپ اپنے جذبات کی ترجمانی اپنے آواز میں کیسے کریں گے؟ میرے وطن یہ عقیدت ہے اور پیار تجھ پہ نثار کر دوں، میرے وطن یہ عقیدت ہے اور پیار تجھ پہ نثار کر دوں، محبتوں کے یہ سلسلے بے شمار تجھ پہ نثار کر دوں، میرے وطن میرے وطن میرے وطن، میرے بس میں ہو تو تیری حفاظت کروں میسے، میرے وطن میرے بس میں ہو تو تیری حفاظت کروں میں، ایسے خزاں سے تجھ کو بچا کے رکھوں، بہار تجھ پہ نثار کر دوں، میرے وطن میرے وطن۔ ماشاءاللہ، بہت پیاری آواز ہے آپ کی، بہت مزہ آیا سن کے۔ سہیل نواز صاحب، ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ آپ اسٹوڈنٹس کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ جی میں اسٹوڈنٹس کو یہ میسج دوں گا کہ نائکن گروپ آف کالج کا وزٹ کریں، یہاں کا ماحول، یہاں کی کلاسز آپ خود آ کے سرچ کریں، اس کے بعد آپ کو یہاں کی ایک خوبی یہ ہے کہ یہاں پہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ مختلف ایکٹیویٹیز بھی کرائی جاتی ہیں۔ یہاں پہ ہمیں ایسا پلیٹ فارم مل رہا ہے جس سے ہم اپنے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو سامنے لا سکتے ہیں، تو میری تمام اسٹوڈنٹ سے بھی یہ گزارش ہے کہ نائکن گروپ آف کالج کا وزٹ کریں اور اپنے اچھے مستقبل کی بنیاد رکھیں۔ بہت شکریہ سہیل نواز صاحب، آپ نے ہمیں آج وقت دیا۔ جی ناظرین، آج ہمارے ساتھ موجود تھے سہیل نواز، جن کی آواز آپ نے سنی، بہت ہی عمدہ گاتے ہیں یہ، اور یہ ہمارا مستقبل ہے جو آگے آنے والے وقت میں پاکستان کا نام روشن کرے گا۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اپنے ہوسٹ فیضان رشید کو یاد رکھیے، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔